السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں دوستوں۔ یہ دعائی ہر گھر کی ضرورت ہے۔ عام طور پر گھروں کے اندر جو ہے وہ موشن لگ جاتے ہیں، خونی پیچش، ساتھ خون آنے لگ جاتا ہے، تو پہلے یہ دوائی استعمال کر لیں، بہت اچھا رزلٹ ہے اس کا۔ دو تین خوراکوں سے انشاءاللہ آرام آ جائے گا، تو پیٹ کے اندر مروڑ بھی پڑتا ہے اور پھر حاجت ہوتی ہے۔ تو دوائی کا نام ہے نقص فمیکا 30 طاقت آپ نے لینی ہے، صبح پیر شام کھانے کے بعد دو قطرے آدھے گلاس پانی کے اندر۔ ہر مسعود کمپنی کی لے لیں، یہ ہر گھر کی ضرورت ہے۔ اور یاد رکھیں ہماری یہ کہ ایک دوائی کئی کئی مرضوں کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور اس کی ایکسپائری نہیں ہے، بے خراب نہیں ہوتی۔ تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔